पाकिस्तान में आज सोशल मीडिया भरा हुआ है कि अमेरिकी सदर ट्रंप आएंगे और इमरान खान बाहर आएंगे। बल्कि हमारे यहाँ तो एक सीनियर जर्नलिस्ट ने लिखा कि अमेरिका ने निकाला था, अब अमेरिका ही निकालेगा। तो सवाल ये है कि इस वक्त जो एक एक नैरेटिव पाकिस्तान के अंदर है कि अमेरिकी सदर आएंगे और इमरान खान को रिहाई मिल जाएगी, इसमें कितनी सदाकत है। तो एक दोस्त ने सवाल किया है और कहा है कि आतिफ भाई आप अपनी राय दीजिए। मैं आपको अपनी राय आपके सामने रख देता हूँ। और एक और चीज जरा आपसे दरखास्त वो ये कि हम अक्सर कोशिश करते हैं कि जो हम सुनना चाहते हैं हमें वही सुनने को मिले। ये आज की दुनिया का बड़ा खतरनाक मामला बन गया है। एल्गोरिदम्स ने इस तरह कर दिया कि आप जिस अंदाज का कंटेंट देखना चाहते हैं वैसा ही आपके पास आता है, और इस बीच में जो तनव्वुर है वो खत्म हो जाता है। यानी आपको दूसरी कोई राय मिलती ही नहीं है। हमारे यहाँ जो नून लीग के लोग होंगे उनको सारे के सारे नून लीग का कंटेंट मिल जाएगा। जो पीटीआई के लोग होंगे उनको सारे का सारा पीटीआई का कंटेंट मिलेगा। जो पीपल्स पार्टी के देखने वाले हैं उनको सारे का सारा कंटेंट पीपल्स पार्टी का मिल जाएगा। यहाँ इस वक्त जो हमें देख रहे होंगे ना लोग, वो बहुत कम ऐसे होंगे जो किसी भी पार्टी से बराह रास्त ताल्लुक रखते होंगे, या वो ऐसे लोग होंगे जो होंगे तो किसी पार्टी के, लेकिन वो इधर-उधर दूसरों के कंटेंट या दूसरों की जो राय है वो देखते होंगे, क्योंकि जो हार्डकोर किसी एक जमात का आदमी होगा उसके पास बहुत मुश्किल से आता है कोई कंटेंट, और अगर आए तो वो देखना नहीं चाहता। तो इसलिए मेरी दरखास्त ये होगी कि आप सुकून से इसे सुने। इसलिए कि सच बोलना जहां मुश्किल हो जाए, वहीं सच बोलना लाजिम भी होता है। और हमारे जैसे लोगों की ये बुनियादी ज़िम्मेदारी है, जिनको अब जो मीडिया है ना उससे कमाना नहीं है, बल्कि हमारी हम ज़रा नौकरी करते हैं, हम अपने दीगर हमारे मामलात हैं, हमें इससे पॉपुलर कंटेंट बनाना ये हमारा मामला नहीं है, आप तक दुरुस्त बात पहुँचाना मामला है, सच्चाई के साथ। सो बर्दाश्त कीजिएगा। पहली बात ये है, ये जो नैरेटिव है वो, और मुझे समझ ये नहीं आया ये बयान, एक ही आदमी ये दोनों बयान कैसे देता होगा। एक बयान ये है कि अब मैं इक़्तिदार में आऊँगा तो अमेरिका से आपको आज़ादी दिलवाऊँगा, और एक ये है कि अमेरिका में ट्रंप आए और अमेरिका हमें आज़ादी दिलवाए। यानी अमेरिका से आज़ादी दिलवानी है और अमेरिका ही आज़ादी दिलवाए। अमेरिका में पीटीआई ने कई फर्म्स हायर की जिनका काम है कि वहाँ लॉबिंग करें और वहाँ पर ये बताएँ कि इमरान खान को बाहर निकाला जाए। इस वक़्त पैसे दिए जा रहे हैं इस काम के। लेकिन इससे भी बाहर निकलें और ज़रा पीछे जाएँ। बात ये है कि अमेरिका या ट्रंप या कोई भी हो, वो अपने ताल्लुकात की बुनियाद ज़ाती रखता है या मुल्की रखता है। तो साहिबो, दुनिया भर में रियासतों और रियासतों के मफादात वो बड़े वाज़ेह रहते हैं। अमेरिका का सदर वो कुछ भी चाहता हो ज़ाती तौर पर, लेकिन इंस्टीट्यूशनल चीज़ें इतनी ज़्यादा होती हैं कि वो इतनी आसानी से एग्ज़ीक्यूट होता नहीं है। दूसरी बात ये है कि अमेरिका के अपने मफादात इस वक़्त मशरिक़ वुस्ता में ऐसे हैं कि अगर आगे चल के देखेंगे आप कि पाकिस्तान में बिल्कुल नई हवा चलने वाली है। मशरिक़ वुस्ता की जंग अभी और फैलेगी, उसमें ईरान दाखिल हो जाएगा, और ईरान जब दाखिल होगा तो खुद ब खुद पाकिस्तान की अहमियत डिफरेंट हो जाएगी। आप खुद बताइए, ऐसे में इमरान खान या कोई जो बहुत ज़्यादा अवामियत पसंद जमात हो, वो अमेरिका के मफादात को ज़्यादा बेहतर सर्व कर सकेगी या फ़ौजी? तो जो बेहतर कर सकेगा, वही पाकिस्तान में होगा। याद रखना कि जो नीचे जो डेवलपिंग कंट्रीज़ होते हैं, उनकी एलीट बेशुमार डिपेंडेंट होती है सुपर पावर्स पे। और वैसे भी जो हमारे यहाँ एलीट है, उसको युआन या रुबेल पसंद नहीं है, उसको पसंद है डॉलर, और डॉलर ही तय करता है कि आगे जाके होना क्या है। अच्छा, मज़े हमारे यहाँ एक और जो गुफ्तगू थी ना कि साजिश हो गई और मुदाखलत हो गई। मैं आपको सच्ची बताऊँ, 2018 की बात है, मैं अमेरिका गया था, वहाँ बहुत सारे लोगों से, आला जो क़यादत के लोग हैं ना अमेरिका के, उनमें भी कई लोग जो एलीट के लोग हैं, उनसे मुलाकात हुई थी। गुफ्तगू का मौका मिला, उसमें होमलैंड सिक्योरिटी के लोग भी थे, दीगर लोग भी थे। बहुत सारे लोगों से मुलाकातें हुई। और वहाँ पर उस वक़्त हर आदमी ये कह रहा था कि जब तक इमरान खान पाकिस्तान में कुर्सी वज़ारत उज़्मा पे बैठे हैं, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात हमारे ठीक नहीं हो सकते। उसकी वजह ये है कि हम कोई भी बात करते हैं, वो अवामी सतह पर कुछ और बात करते हैं, और उसका नुकसान ये होता है कि वो अभी बात शुरू भी नहीं होती, तो वो एक पब्लिकली जो है ना उसको, वो सियासी तौर पर उसको इस्तेमाल करने लग जाते हैं। उसी तरह वो किसी भी आलमी सतह पर जाते थे, आलमी स्टेज पे जाते थे, तो उनका मुखातिब वहाँ पर आलमी बिरादरी नहीं होती थी, उनका मुखातिब पाकिस्तान का वोटर होता था। ये सिर्फ इमरान खान नहीं, ये जितने भी अवामियत पसंद रहनुमा हैं, उनका ये मामला होता है। एर्दोआन हो या पुतिन हो या ट्रंप हो या मोदी हो,
جب وہ اقوام متحدہ میں یا کسی بھی عالمی سٹیج پہ بیٹھتے ہیں یا گفتگو کرتے ہیں، ان کا مقصد وہاں پر عالمی سٹیج میں اپنے ملک کی نمائندگی نہیں ہوتا، بلکہ اس وقت وہاں بیٹھ کے ایک سیاستدان کے طور پر اپنے ووٹر کی نمائندگی ہوتا ہے یا اپنی ووٹر سے مخاطب ہوتے ہیں۔ مقصد صرف ایک ہوتا ہے کہ اس خاص پرٹیکولر مومنٹ کا سیاسی فائدہ کیسے لیا جا سکتا ہے، یہ ہے بنیادی کام۔ معاملہ صرف یہ ہے کہ امریکہ میں اس وقت کوئی بھی بندہ، کوئی بھی جو ڈیسیژن میکر تھا، وہ اس حق میں نہیں تھا کہ پاکستان کے ساتھ کوئی تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں۔ پھر یہی حالت یورپ میں تھی، یہی حالت سعودی عرب میں تھی، یہی حالت چین میں تھی، یہی حالت متحدہ عرب امارات میں تھی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ فرض کیجئے کہ اب سعودی عرب میں یا یورپ میں یا کہیں اور کوئی دوست ملک میں قیادت تبدیل ہوتی ہے، تو بنیادی لیکن جو مفادات ہیں نا، وہ تبدیل تو نہیں ہوئے۔ اب ٹرمپ مثال کے طور پر وہ اپنے ریاست کے اور امریکہ کے تمام تر مفادات کو ایک طرف رکھ کے اور پاکستان میں وہ اس انداز کا ایک کام شروع کریں، تو حاصل کیا ہوگا امریکہ کو اس سے؟ یہ ہے بنیادی معاملہ۔ پاکستان میں اگر عمران خان کی حکومت ہو تو امریکہ کے مفادات زیادہ سرو ہوں گے، یا پاکستان میں جو موجودہ حکومت ہے، یہ جو فوج کی سرپرستی کے تحت چل رہی ہے، اس کے تحت امریکہ کے مفادات زیادہ پورے ہوں گے؟ یہ ہے بنیادی سوالات۔ امریکہ اس بنیاد پر اپنی حمایت یا مخالفت کا اظہار کرے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ مخالفت اس جو تنقید ہے وہ مختلف ممالک وہ کرتے ہی رہتے ہیں، سفارتی حلقوں میں تو ہر وقت اب مختلف ملکوں کی پالیسیوں پہ گفتگو ہوتی رہتی ہے، لیکن آپ خود سوچئے کہ ایک گفتگو ہو، سفارتی گفتگو، اسے آپ پبلک میں لے آئیں، تو وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کس انداز کا ہوگا؟ آپ خود بتائیے کہ کوئی ملک وہ ایسے کسی آدمی کے ساتھ گفتگو کرنا پسند کرے گا جو گفتگو کسی بھی وقت پبلک ہو سکے اور سیاسی فائدے کے لیے استعمال کی جائے گی؟ وہ جو سائفر آپ نے لہرایا نا، وہ صرف سائفر سیاسی مقاصد کے لیے نہیں لہرایا آپ نے، اس سے پاکستان کا سفارتی نقصان ہوا ہے۔ کوئی بھی سفارتکار کیا پاکستان کے ساتھ، کیا پاکستانی سفارتکار کے ساتھ بیٹھ کے گفتگو کرے گا؟ کوئی راز و نیاز کی بات تو نہیں ہوگی اب۔ ان کو تو پتا ہے کہ ایسی بات اگر وہاں جاتی ہے تو یہ تو لیک ہو سکتی ہے، اور یہ تو جو سفارتکار آپس میں باتیں کرتے ہیں وہ تو بہت سیکرٹ باتیں ہوتی ہیں، بے شمار ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو پبلک کے لیے نہیں ہوتی، وہ تو سفارتکار بات کرتے ہیں۔ آپ ایسے میں اگر وہ سفارتکاری کی باتیں پبلک میں سیاسی مفادات کے لیے استعمال ہونے لگ جائیں تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ اس کا نقصان کتنا ہو سکتا ہے۔ اس لیے آپ کے لیے بڑا سادہ سا جواب ہے، ٹرمپ کے آنے یا نہ آنے سے پاکستان کی سیاست پر کوئی فرق نہیں پڑنا۔ البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں ایک شہ ملے، جو اور پاکستان کیا پوری دنیا میں جو عوامیت پسند رہنما ہے، جیسے مودی ہیں، عمران خان ہیں، ایردوان ہیں، پوٹن ہیں، ادھر یورپ میں اوربان ہیں، ان سب کو شے ملے گی اور دنیا بھر میں جو عوامیت پسندی ہے اس کی لہر میں اضافہ ہوگا۔ ایک اور نقصان ہوگا وہ یہ ہوگا کہ یورپ میں جو دائیں بازو کی سیاست ہے، جو اسلاموفوبک سیاست ہے، وہ مضبوط ہو جائے گی۔ جرمنی میں اور جرمنی کے آس پاس جو دیگر ممالک ہیں، جیسے مثال کے طور پر ہالینڈ میں گیرٹ ولڈرز ہیں، اسی طرح فرانس میں لیپین ہیں، اسی طرح اٹلی میں آلریڈی جو وزیر اعظم ہیں میلانی، اسی طرح ہنگری میں اوربان ہیں۔ یہ جو جتنے بھی رائٹ ونگ کے لوگ ہیں، وہ اب آپ کو نظر آئے گا کہ وہ اور زیادہ نشستیں حاصل کریں گے اور زیادہ طاقت پکڑیں گے۔ ٹرمپ کے پچھلے دور میں یہ وہ دور تھا جب یورپ میں اور دنیا بھر میں رائٹ ونگ مضبوط ہوا اور اسلام مخالف یعنی اسلاموفوبیا اور مہاجر فوبیا یہ سارا معاملہ چلا۔ آگے چل کے اب آپ دیکھیں گے کہ مہاجروں سے متعلق نفرت پیدا ہوگی، مائیگرنٹ سے متعلق، تارکین وطن سے متعلق، اور خاص طور پر کئی مسلمان ممالک جن پر جس طرح پہلے بھی امریکہ نے پابندی لگائی تھی، اب ممکن ہے کہ ان میں اور بھی شامل ہو جائیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس میں پاکستان بھی شامل ہو جائے۔ تو اس لیے میری رائے میں یہ جو جتنے لوگ ابھی خوشی منا رہے ہیں، ان کو آگے چل کے کچھ زیادہ مسائل وہ دیکھنے کو ملیں گے۔ امید لیکن یہ ہے کہ خدا کرے کہ دنیا بہتری کی طرف جائے۔ امید یہ ہے کہ دنیا میں جو دائیں بازو کا جو زور ہے، جو مذہب کی بنیاد پر، نسل کی بنیاد پر، رنگ کی بنیاد پر، قوم کی بنیاد پر نفرت کرتا ہے یا نفرت سکھاتا ہے یا تقسیم پیدا کرتا ہے، اس سے اس دنیا اور دنیا کی جو سیاست ہے وہ چھٹکارا پا لے کسی طرح سے۔ باقی امید یہی ہے کہ آگے کچھ عرصے میں آپ چیزوں کو کوئی بہت اچھی حالت میں دیکھیں گے نہیں۔ عالمی سطح پر یہ جو نفرت ہے، جو پولرائزیشن ہے، یہ بڑھے گی، یہ کم نہیں ہوگی، اور آگے جا کے میں ایک اور بھی بات بتاؤں، مشرق وسطیٰ کا خطہ اور زیادہ غیر مستحکم ہوگا۔ آپ دیکھیں گے کہ اس کے اثرات پاکستان میں کتنے زیادہ پڑتے ہیں اور پاکستان میں کون سی قوتیں وہ اس سے اور زیادہ طاقت پاتی ہیں۔ ابھی بات کریں گے تو آپ کو لگے گا جیسے ہوا میں بات کر رہے ہیں، اس لیے اس کو یہاں پر روکتے ہیں، لیکن امید یہ ہے، دعا کرتے ہیں کہ خدا چیزوں کو بہتری کی طرف لائے اور جو مشکلات ہیں
ان کو کم کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آپ اپنی رائے لیکن ضرور دیں، آپ کی رائے میں ٹرمپ کے آنے سے پاکستان کی سیاست پر کیا اثرات پڑیں گے؟ ضرور بتائیں، میں واقعی سننا چاہوں گا آپ سے۔ اپنا خیال رکھیے، آداب۔